الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. آج کی تراوی میں دوسرا پارا ختم ہوا اور تیسرے پارے کا کچھ حصہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے دوسرے پارے کی ایک آیت کا انتخاب کیا ہے، جو آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی، آپ نے سنی. اور یہ آیت دعا سے متعلق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اے پیغمبر، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں بہت قریب ہوں اپنے بندوں سے. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ، جب بھی کوئی دعا کرنے والا دعا کرتا ہے، پکارنے والا پکارتا ہے، میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، تو چاہیے کہ بندے میری بات مان لیں. وَلْيُؤْمِنُوا بِي، مجھ پہ ایمان رکھیں. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تاکہ وہ ہدایت یافتہ ہو جائیں. یہ آیت کا ترجمہ تھا. یہ آیت دوسرے پارے میں جس سیاق میں آئی، اس سے پہلے جو آیتیں ہیں اور اس کے بعد جو آیتیں ہیں، آپ دیکھیں گے پوری رمضان سے متعلق آیتیں ہیں. چنانچہ اس آیت سے پہلے کی آیتیں کیا ہیں؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. اور اس کے بعد جو آیتیں ہیں وہ بھی رمضان اور روزے سے متعلق. دعا کا مسئلہ، دعا کا ذکر اور دعا سے متعلق یہ آیت رمضان سے متعلق احکام اور مسائل کے سیاق میں آئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو یہ بتانا چاہتا ہے، دعا وہ تو زندگی بھر مانگنے کی چیز ہے، سال بھر مانگنے والی چیز ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ ماہ رمضان میں دعا کا اہتمام ہو. اسی لیے روزے کے احکام اور مسائل بیان کرتے ہوئے درمیان میں اللہ نے دعا کی تعلیمات دی ہے. مطلب یہ کہ رمضان کے خصوصی اعمال، رمضان کی خصوصی عبادتوں میں سے ایک عبادت دعا بھی ہے، جہاں ہم روزہ رکھتے ہیں، تراویح پڑھتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، تو ماہ رمضان میں خصوصیت کے ساتھ اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیے، دعا کرنا چاہیے. افطار کے وقت دعا کیجیے آپ، تہجد کے وقت دعا کیجیے آپ، سحری کو تو جاگتے ہیں ہم سب، پانچ دس منٹ پہلے ذرا اور جاگ جائیں اور پانچ دس منٹ دعا کے لیے نکال لیں. تو ماہ رمضان میں خصوصیت کے ساتھ دعا کی عبادت کا اہتمام ہونا چاہیے. تفسیری روایتوں میں آتا ہے کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب بعض صحابہ نے پیارے نبی سے پوچھا تھا، سوال کیا تھا، یا رسول اللہ، اقریب ربنا فننجی ام بعید فننادی. صحابہ نے پوچھا تھا کہ اے اللہ کے نبی، بتائیے کہ ہمارا رب ہم سے قریب ہے کہ ہم اس سے سرگوشی کریں، یا دور ہے کہ ہم اس کو پکاریں اور آواز دیں. اس وقت صحابہ کے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے یہ آیت نازل ہوئی، اور اللہ نے کہا فإنی قریب، دور کا اور دوری کا کوئی سوال ہی نہیں ہے، بندوں میں تم میں ہر ایک سے بہت قریب ہوں. اور ایک چیز یہاں نوٹ کرنے کی ہے، قرآن مجید کا عام طریقہ آپ دیکھیں گے نا،
کوئی بھی سوال جب صحابہ پیارے نبی سے کرتے تھے تو جواب دیتے ہوئے اللہ کہتا ہے قل، اے پیغمبر جواب دیجئے. جیسے آج ہی ہم نے قرآنی میں آیت سنی، یسألونک عن الأهلة، اے پیغمبر یہ لوگ آپ سے چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں، قل جواب دیجئے اے پیغمبر، ہی مواقیت للناس والحج، یہ لوگوں کے اوقات اور حج کے اوقات متعین کرنے کا ذریعہ ہے. صحابہ جب بھی سوال کرتے تھے، قرآن کا عام اسلوب یہ ہے جواب پیارے نبی سے، قل اے پیغمبر آپ جواب دیجئے، یہ قرآن کا عام اسلوب ہے. لیکن یہاں دیکھو، یہاں بھی سوال پیارے نبی سے کیا گیا تھا، لیکن یہاں جواب میں قل اے پیغمبر آپ کہیں یہ نہیں کہا گیا، بلکہ اللہ نے ڈائریکٹ بندوں سے کہا، اے میرے بارے میں پوچھنے والے بندوں میں تم سے قریب ہوں. چونکہ یہ بات دعا کی ہے، اور جب دعا کی بات آتی ہے بندے اور رب کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہونا چاہیے، بندے اور رب کے درمیان کوئی حائل نہیں، کوئی حجاب نہیں، کوئی پردہ نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی دوری نہیں. اس لیے اللہ رب العزت نے یہ نہیں کہا اے پیغمبر جواب دیجئے، نہیں، میرے بندے مجھ سے تو میرے بارے میں پوچھتے ہیں، فإنی قریب، تو سن لو میں تم سے بہت قریب. حضرات یہ آیت، اس آیت میں اللہ رب العزت نے جہاں دعا کرنے کی تعلیم دی ہے، دعا کرنے کی ترغیب دلائی ہے، کہا کہ بندو مانگو، اور وہیں اللہ نے قبولیت کا وعدہ بھی کیا ہے، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، پکارنے والا پکارے، مانگنے والا مانگے، دعا کرنے والا دعا کرے، میں اس کی دعائیں سنتا ہوں، اس کی دعائیں قبول کرتا. یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ رب العزت کا وعدہ ہے. اور ہم کہاں ہیں، ہماری نفسیات کیا کہتی ہیں، ہم میں سے بہت سو کی سوچ یہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، ہماری دعائیں سنی نہیں جاتی ہیں، رب العالمین سے شکوہ اور شکایتیں زبان پہ بہت جلد آ جاتی ہیں. ہمارے اندر جو کمی ہے، قبولیت دعا میں جو رکاوٹیں ہماری زندگی، اس پہ غور نہیں کرتے ہم، شکایت بہت جلد آ جاتی ہے. اور دعا ہم نے کی ہے صحیح، لیکن جائزہ لے کر دیکھو کیا واقعی دعا کو دعا کے سلیقے اور قرینے سے مانگا ہم نے. رب العالمین کی حمد و ثنا، اس کے نبی پر درود، پھر گری و زاری، عاجزی اور انکساری، دل کی حاضری، ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، زبان کچھ الفاظ دہرا رہی ہے، خیالات ہمارے کہیں اور گردش کر رہے ہیں، ایسی دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی؟ اور دعا کر بھی رہے تو قبولیت دعا کا یقین نہیں ہے، جبکہ تعلیم یہ ہے ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، اللہ سے مانگو اور دعا کرو تو یہ یقین لے کر دعا کرو کہ میری دعا یقیناً قبول ہو کر رہے. اور جتنا زیادہ ہم دعا کے وقت عاجزی کا اظہار کریں گے، کسر شان، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے گرائیں گے، جتنا زیادہ اپنی ہستی کو بھلائیں گے، اس قدر دعائیں، عاجز دل کی اور عاجز بندوں کی دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں. تو جائزہ لینا چاہیے ہم، اللہ اکبر، ہم کہاں تک ان آداب کا پاس و لحاظ رکھتے ہیں یا رکھتے ہیں. ورنہ تو ان ربی لسمیع الدعاء، ہمارا رب وہ ہے، اس کی شان ہے، وہ بہت دعاؤں کا سننے والا ہے. بخاری شریف کی حدیث بتا کر اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں. عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رات میں جس بندے کی بھی آنکھ کھل جائے، رات میں کبھی بھی، یہ رمضان ہی سے متعلق، کبھی بھی سال بھر، رات میں جس بندے کی بھی آنکھ کھل جائے، آنکھ کھلنے کے بعد وہ فوراً یہ ذکر پڑھے،
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. کہاں آنکھ کھلنے کے بعد اس ذکر کو پڑھے، اور اس ذکر کو پڑھنے کے بعد جو بھی دعا کرے گا بندہ وہ دعا قبول ہو کر رہے، اور اس ذکر کو پڑھنے کے بعد اگر اٹھ کے وضو کر کے تہجد پڑھتا ہے اس تہجد کی قبولیت کی بھی گارنٹی اور ضمانت پیارے نبی نے دی ہے. محمد بن جمیل زینو ام القرا یونیورسٹی کے بڑے پروفیسر ہیں، وہ لکھے ہیں اپنی اپنا ذاتی تجربہ، یہ جو ذکر ہے یہ جو نسخہ ہے یہ میری زندگی کا سب سے بڑا ہتھیار. کہا زندگی میں جب بھی میں کسی مشکل میں پھنسا رات میں اٹھتا تھا یہ ذکر پڑھتا تھا، اللہ سے دعا کرتا تھا، ایسی غیبی مدد آتی تھی. لکھتے ہیں بیمار ہوا میں نے رات اٹھ کے اس ذکر کو پڑھ کے دعا کی، شفا یاب ہو گیا. قرض کے بوجھ تلے دبا میں نے رات اٹھ کے یہ ذکر پڑھا اور پڑھ کے دعا کی، اللہ نے ادائیگی قرض کی ایسی غیبی سبیلیں پیدا کی. کہا یہ میری زندگی کا آزمایا ہوا نسخہ اور آزمایا ہوا وظیفہ ہے. اور کیوں نہ ہو کہ پیارے نبی کا فرمان ہے، پیارے نبی کی حدیث ہے جسے امام بخاری نے صحیح بخاری میں روایت کیا ہے. بس ضرورت محترم بھائیو ایمان کی ہے اور یقین کی ہے، ایمان و یقین کے ساتھ ان سب نسخوں وظیفوں کو آزماؤ گے تو رب العالمین دعائیں کیسے قبول کرتا ہے اس کے حیرت انگیز کرشمے اپنی زندگیوں میں دیکھو گے. دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو دعا کرنے کا سلیقہ نصیب فرمائے، دعا کرنے کا قرینہ نصیب فرمائے، اور اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنے مستجاب الدعوات بندوں میں شامل فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.